یہ مریم کے حوالے سے خان صاحب نے آج بات کی کہ یہ مریم جو ہے نا اکثر ہمارے خلاف بڑی کمپین چل رہی تھی، کوئی نہ کوئی ایجنڈا اٹھا لیتے تھے، لیکن مریم اوپر سے آ کے ایسا بیان دیتی تھی کہ جو وہ ہمارے خلاف ایک کمپین شروع ہوتی تھی نا وہ ساری تباہ ہو جاتی تھی۔ تو یہ تو ہمارا 12واں کھلاڑی ہے، تو 12واں کھلاڑی جو ہے اس نے کیا کرنا ہے؟ اس نے کوئی ٹک ٹاک ہی بنانی ہے، شعیب کو پکڑ لے گی کہ آ جاؤ مینار پاکستان کے ساتھ، آ جاؤ ادھر، ذرا پانی اچھا ہے، تو وہ بنائے ٹک ٹاک، لیکن بینڈ بارات باجا جو ہے وہ تو علی امین کے ساتھ ہوگا۔ باہر آ رہے ہیں پنجوتا صاحب، بتائیے گا آج عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی آپ کی، کیا پیغام، کیا اہم اعلانات، کیا بڑے فیصلے ہوئے ہیں، بتائیے گا۔ دیکھیں بہت شکریہ آپ نے موقع دیا، ماشاءاللہ جس طرح ڈیجیٹل میڈیا کے ہمارے دوست کام کر رہے ہیں آپ کو سلام ہے۔ دیکھیں خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، آج اہم وہاں پر فیصلے بھی ہوئے ہیں، آج اہم ڈسکشن ہوئی ہے، آج بہت اہم معاملات کے اوپر ساری باتیں ہوئی ہیں اور سارے معاملات جو ہیں طے کیے ہیں۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ جلسے کے حوالے سے خان صاحب کا بڑا کلیئر پیغام ہے، خان صاحب کا بڑا کلیئر موقف ہے، انہوں نے کہا کہ ڈو اینڈ ڈائی والی سچویشن ہے اس وقت، کیونکہ 15 مہینے انہوں نے کہا ہے کہ ہم کوشش کرتے رہے کہ ہمیں لاہور کے اندر جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے، لیکن ہمیں جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، اور یہ ہمارا حق تھا۔ جب آئین آپ کو حق دیتا ہے اور کوئی نہ دے تو پھر اگر کوئی بندہ وہ اپنا حق لینے کے لیے نکلتا ہے، آواز اٹھاتا ہے، جو ملک کے اندر ظلم ہو رہا ہے، جو سپریم کورٹ میں ترامیم کی جا رہی ہیں، جو اوور آل آئین کے اندر ترامیم کی جا رہی ہیں، تو یہ سارا جو ہے عمل کو اٹھانے کے لیے سڑکوں پر نکلتی ہے عوام، اور یہ جمہوریت کا حسن ہے، اور جو یہ کرے گا تو جو اس کے اوپر اونس ہوگا وہ اس بندے کے اوپر ہوگا، بار جو ہوگا وہ اس بندے کے اوپر ہوگا، تو لہٰذا جو بھی یہ کرے گا وہ اس کے اندر وہ مجرم ہوگا۔ تو لہٰذا ہم واضح کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جلسہ لاہور کے اندر ہونے جا رہا ہے، خان صاحب کا واضح پیغام ہے کہ آپ نے ہر صورت پہنچنا ہے۔ اس جلسے کا مقصد کیا ہے؟ اس جلسے کا مقصد یہ ہے کہ سپریم کورٹ کی آزادی، یعنی عدلیہ کی آزادی، جمہوریت کی آزادی، اور پاکستان کی آزادی یعنی حقیقی آزادی، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کی آزادی، تو ہم ان ساری چیزوں کے لیے نکلنا ہے ہم نے، اور اس جلسے کو کامیاب کرنا ہے۔ لاہور میں یہ جلسہ ہونے جا رہا ہے مینار پاکستان، اور تیاریوں کی اگر بات کی جائے تو رات کو ہماری میٹنگ تھی، میں کیونکہ اس کمیٹی کا حصہ ہوں تو علی امین گنڈا پور صاحب وہ بھی موجود تھے، باقی بھی تمام صوبائی صدر موجود تھے، ریجنز کے صدر جو ہیں وہ موجود تھے، تو تمام لوگوں نے اپنی اپنی سجیشن دیں اور تمام لوگوں نے اپنی اپنی اپڈیٹس دیں، اور تمام لوگوں کے بارے میں میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہر طرف سے قافلے آئیں گے، کے پی کے سے قافلہ جو ہے وہ علی امین گنڈا پور صاحب لیڈ کریں گے، وہ کے پی کے سے آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی وہ صبح ہی وہاں سے جلدی کوشش کریں گے اور وہ نکلیں گے، بھرپور تیاری کے ساتھ وہ آ رہے ہیں، آپ دیکھیں گے کہ وہ تیاری جو ہے وہ پھر آپ کو جو ہے سوشل میڈیا کے اوپر نظر آئے گی۔ اسی طرح سے لاہور کے ساتھ ساتھ جتنا پورا پنجاب ہے وہ پورا پنجاب شرکت کرے گا، کے پی کے علاوہ بلوچستان سے لوگ وہاں پر گاؤز لیڈ کرے گا اور وہاں سے قافلہ آئے گا، اور سندھ سے علی مادل شیخ، اے جے کے سے، جی بی سے، یوتھ، آئی ایل ایف، آئی ایس ایف، جتنی تنظیمیں ہیں تمام تنظیمیں حصہ لیں گی، اور آپ دیکھیں گے کہ عوام کا سمندر لاہور میں ہوگا، دفعہ 144 کی جگہ پر آپ دفعہ 148 لگا دیں، لیکن عوام کسی چیز کو نہیں مانتی، اور انشاءاللہ تعالی یہ راستے رکاوٹیں ہٹا کر ہم انشاءاللہ جلسہ گاہ پہنچیں گے۔ اٹک پل کراس کر پائیں گے علی امین گنڈا پور؟ اٹک پل بھی کراس کریں گے، اس کے علاوہ جو آپ پل کہیں گے وہ سارے کراس کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی امین، دیکھیں خان صاحب نے کہا ہے کہ کشتیاں جو ہے وہ آپ نے جلا کے نکلنا ہے، تو لہٰذا ان کا کلیئر میسج ہے، کلیئر موقف ہے کہ یہ 15 مہینے میں ہمیں انہوں نے اجازت نہیں دی، تو لہٰذا ان کا قصور ہے کہ جو راستے میں رکاوٹیں ڈال رہے ہیں۔ اب ہمارا جلسہ یہاں پر ہوا اسلام آباد میں، بتائیں کہیں پر آگ لگی ہو، کوئی جلاؤ گرا ہوا، کچھ بھی نہیں ہوا، ہم پرامن جماعت ہیں۔ خان صاحب نے کہا کہ 28 سالہ سیاست کے اندر ایک کسی جگہ پر کوئی ثابت کر دے کہ ہم نے پرتشدد کوئی مظاہرہ کیا ہے، نہیں، اور ہم پرامن جماعت ہیں، ہم کریں گے اپنا حق لینے کے لیے۔ یہ بتائیے کہ پنجورا صاحب کے اگر آپ لوگ اٹک پل کراس کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کے بعد اگر آپ کو نہیں الاؤ کیا جاتا ہے، وہاں پر شیلنگ ہوتی ہے، کنٹینرز ہوتے ہیں، کھدائیاں ہوتی ہیں، تو اس حوالے سے کیا اسٹریٹجی ہوگی، آپ لوگ کس طریقے سے اس کو ناکام بنائیں؟ دیکھیں کنٹینر ہٹانے کے لیے بھی ہم پورا اپنا بندوبست جو ہے ہم نے کیا ہوا ہے، اور اگر کوئی اس طرح کی باقی چیزیں بھی کی جاتی ہیں، شیلنگ کی جاتی ہے، شیلنگ کا بھی سدے باب کریں گے۔ نہیں دیکھیں سدے باب تو آپ کو نہیں بتا سکتے کہ اس کا سدے باب پھر وہ پہلے سے کر لیں، تو لہٰذا سدے باب ہمارا ہے، تیاریاں ہماری ہیں، مکمل پلان ہے ہمارا، اور انشاءاللہ تعالی اسے ایگزیکیوٹ کرنا پھر ہمارا کام ہے، اور علی امین آپ کو پتہ ہی ہے
کہ جب پھر وہ نکلتا ہے اور جب پھر وہ کال لیتا ہے تو پھر وہ پیچھے نہیں دیکھتا. چشمے بھی بنا لیے ہیں, نمک بھی پاس ہے, ساری کچھ چیزیں ہیں, سارے انشاءاللہ وہ کوئی چھنی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہوں, دیکھیں آج بات ہوئی خاص طور پر یہ ہمارے میڈیا کے تمام دوست بڑا سارے لوگ کر رہے ہیں, لیکن ان کے اوپر بہت زیادہ پریشر سم ٹائم آ جاتا ہے کہ آپ نے اس جگہ کے اوپر پریس ٹاک کم کرنی ہے یا خان صاحب کا نام نہیں چلانا. تو خان صاحب نے بڑا واضح کہا ہے کہ آپ نے ہر صورت کرنا ہے, اور ہم نے بتایا کہ ڈیجیٹل میڈیا کے جو دوست ہیں وہ بھی ماشاءاللہ بڑا کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ادھر بھی کریں ادھر بھی کریں. تو اس وقت جو بندہ بھی, آپ کی بڑی تعریف کی انہوں نے کہ جو بندہ بھی اس وقت آواز بنے گا وہ ڈیفینیٹلی جو ہے قوم اسے جو ہے داد دے گی, اور یہ آپ داد لے رہے ہیں اور اپنا ہسٹری میں نام لکھوا رہے ہیں. اور آج پولیٹیکل لوگوں کی بھی ملاقات ہے, مبارک زیب بھی پہنچے ہوئے ہیں, اسد قیصر پہنچے ہوئے ہیں, بچر صاحب پہنچے ہوئے ہیں, دیگر مزید ڈیسیجن جو ہیں وہ آپ کے سامنے آئیں گے. لیکن میں جلسے کے حوالے سے آپ کو ضرور اپ ڈیٹ دینا چاہتا ہوں کہ لاہور جلسہ ہوگا اور وہاں پر پھر انشاءاللہ تعالی ہم نیکسٹ جلسے کا اعلان کریں گے, اور نیکسٹ جلسہ وہ کتنے دن میں ہوگا وہ طے ہو جائے گا, اور پنڈی ہوگا یا میاں والی ہوگا, ان دو میں سے کہیں ایک جگہ کا انتخاب ہوگا. آپ دیکھتے ہیں جو بھی ہوگا, بہرحال دونوں اپنی جگہ پر تیاری رکھیں کہ پنڈی آ رہے ہیں یا میاں والی آ رہے ہیں, لیکن جلسہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ دھوم دھام سے ہوگا. پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا. سر آپ جلسہ کرنے جا رہے ہیں 21 ستمبر کو, جبکہ دوسری جانب پنجاب میں مریم نواز ہیں, وزیر اعلیٰ بھی ہیں, وہ کیسے اجازت دے سکتی ہیں ایک دوسری جماعت؟ دیکھیں مریم کے حوالے سے خان صاحب نے آج بات کی کہ یہ مریم جو ہے نا اکثر ہمارے خلاف بڑی کمپین چل رہی ہوتی, کوئی نہ کوئی ایجنڈا اٹھا لیتے تھے, لیکن مریم اوپر سے آ کے ایسا بیان دیتی تھی کہ جو وہ ہمارے خلاف ایک کمپین شروع ہوتی تھی نا وہ ساری تباہ ہو جاتی تھی. تو یہ تو ہمارا 12واں کھلاڑی ہے, تو 12ویں کھلاڑی جو ہے اس نے کیا کرنا ہے؟ اس نے کوئی ٹک ٹاک ہی بنانی ہے, شعیب کو پکڑ لے گی کہ آ جاؤ مینار پاکستان کے ساتھ, آ جاؤ ادھر ذرا پانی اچھا ہے, تو وہ بنائے ٹک ٹاک. لیکن بینڈ بارات باجا جو ہے وہ تو علی امین کے ساتھ ہوگا. اچھا نہیں پجل صاحب یہ بتائیے گا کہ جو مریم شعیب سے یہ ویڈیو بنوانے کے لیے پوچھتی ہے کہ وہاں پہ پانی کتنا زیادہ ہے, وہی مریم آپ کے پنڈال میں پانی بھی چھوڑ سکتی ہے, دوبارہ وہی پہ ٹک ٹاک بنا سکتی ہے کہ آج پانی بہت زیادہ چھوڑ دیا ہے, تو کیا تیاری ہے مکمل اگر پانی چھوڑا جاتا ہے تو؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ کشتیاں تو ہم جلا کے آئیں گے, لیکن پانی کا پاکستان طریقہ دیکھیں. خان صاحب کی صرف کال پی ٹی آئی کے لیے نہیں ہے, خان صاحب نے پورے ملک کے لیے کال دی ہے, اس میں ہر بندہ شامل ہے. آج ایک ایسا بندہ بھی تھا جس کو خان صاحب نے وہاں پر دعوت دے دی کہ آپ بھی آئیے گا, تو اس نے کہا جی کہ میں بھی آؤں گا, حالانکہ وہ ہمارے مخالف پیش ہوا ہوا تھا. تو بات یہ ہے کہ اس نے کہا کہ میں سر آؤں گا لیکن میرا سٹیج پہ پھر کرسی لگوا دیجیے گا, مجھے کہہ رہا تھا. تو میں نے کہا نہیں, جو بھی بندہ تھا جو بھی تھا, دیکھیں بات یہ ہے کہ جو خان سے محبت ہے نا, بے شک وہ مخالف وکیل ہو, گواہ ہو یا کوئی ہو, تو یہ سارے لوگ تو بےچارے کنٹرول کیے گئے اوپر سے, تو ان کا قصور نہیں ہے, تو قصور تو ان کا ایجنٹ کا ہے. تو خان صاحب بھی ڈیفینیٹلی ان کے بارے میں رکھتے ہیں, وہ تو سمجھتے ہیں کہ کسی کو پیسے دیے ہیں, کسی کو کچھ کیا ہے, کسی کو ڈرایا ہے دھمکایا ہے, تو سارا کیا جا رہا ہے. لیکن جو جذبے حوصلے ہیں نا وہ بلند ہیں. خان صاحب ماشاءاللہ الحمدللہ ٹھیک تھے, خیریت سے تھے, بالکل تندرست ہیں, اور اگر ان کی ہیلتھ کو ذرا بھی کوئی پرابلم ہوتا ہے تو جو کنٹرول کر رہے ہیں, جنہوں نے آج اڈیالہ جیل میں ڈالا ہے خان صاحب کو, اس کے وہ ذمہ دار ہوں گے. اور خان صاحب سے کافی باتیں ہوئی, کوئی اور سوال ہے آپ کا؟ تو ستمبر کے جلسے میں ہم نے دیکھا کہ اچانک سے آپ لوگوں نے کینسل کر دیا جلسے, اب کی بار بھی کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے؟ اب کی بار خان صاحب کا پیغام کل میں نے علی امین بھائی سے شیئر کیا تھا اور دیگر دوستوں نے بھی ان سے شیئر کیا تھا آج, اور انہوں نے پھر جو پیغام شیئر کیا گیا تھا اس کے مطابق جلسہ ہم نے کرنا ہے, اور علی امین جو ہیں وہ بالکل تیار ہیں, اور انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے کہ پورے پاکستان سے اسی طرح لوگ, اور لاہور نکلے گا, لاہور بڑا نکلے گا. آپ لاہور میں دیکھیں گے کہ لاہور عوام اندر سے نکلے گی, لاہوری اس وقت چھا جان گے انشاءاللہ, تو دیکھو گے کہ لاہور او ابرار لگ دے گانا نہ چل جائے آج جاتے بہ جائے. دیکھیں یہ جلسہ جو ہے نا پنجاب کا جلسہ ہے, اور پنجاب کی قیادت جو ہے وہ وہاں پر لیڈ کرے گی, جس میں حماد صاحب بھی ہیں, جس میں بچر صاحب بھی ہیں, جس میں دیگر بھی ہمارے دوست ہیں, تو بالکل امتیاز صاحب ہیں یا دیگر ہمارے دوست ہیں, تو وہ لیڈ کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کی قیادت لیڈ کرے گی, سیکرٹری جنرل لیڈ کریں گے, جو چیئرمین ہیں وہ لیڈ کریں گے, سارے لیڈ کریں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بتاؤں کہ علی امین اپنا قافلہ لے کر آئیں گے, اور قافلہ جو ہے اس جلسے میں شامل ہوگا. سر اٹک پور انتہائی حساس جگہ ہو سکتی ہے, پنجاب بھی ہے, کے پی کے بھی ہے, کیا کے پی کے سے گنڈا پور صاحب اپنے کچھ فورس بھی ساتھ میں لے کر آئیں گے, جہاں پر شیلنگ ہو سکتی ہے روکا جا سکتا ہے؟ نہیں دیکھیں بات یہ ہے
کہ علی امین صاحب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہوں گے، ان کے ساتھ مختلف حلقوں سے لوگ ہوں گے، مختلف حلقوں سے ان کے ساتھ لوگ آئے ہوئے ہوں گے اور وہ قافلے کا حصہ بنیں گے، جوگ جوگ آئیں گے، اور آپ یہ کہہ دیں کہ ان کے ساتھ کوئی فورس ہوگی یا ہتھیار ہوگی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، اس کو غلط رنگ نہ دیا جائے ان کے ساتھ۔ دیکھیں، ہم پرامن جلسہ کرنے کے لیے نکل رہے ہیں اور ہم نے بارہ کیا، ہم نے درخواستیں دی ہیں، ہم نے ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے، جب اگلے بندے مانے نہیں، ٹھیک ہے، اور آپ کا حق ہو اور وہ اس لیے نہ دینا چاہتے ہوں کیونکہ جو چوری انہوں نے ڈاکہ ڈالا ہے اس پر بات نہ کی جائے، تو پھر آپ کے سامنے واضح موقف ہے، تو پھر آپ کا حق ہے، آپ یا تو آپ آئین کو چینج کر دیں، جب آئین کے مطابق آپ کا حق ہے، آپ نے رجوع بھی کر لیا، آپ نے 15 مہینے انتظار بھی کر لیا، تو پھر آپ کریں گے۔